السلام عليكم بسم الله الرحمن الرحيم غالية المواعظ میں یہ بات لکھی ہوئی کہ حضرت صفیر رحمت اللہ علیہ نے نماز کے چھوڑنے والوں کے بارے میں پانچ باتیں نقل کی ہیں نمبر ایک فجر کی نماز چھوڑنے والے کو فرشتے او فاجر کہہ کر پکارتے ہیں نمبر دو ظہر کی نماز چھوڑنے والے کو فرشتے او خاسر کہہ کر پکارتے ہیں نمبر تین عصر کی نماز چھوڑنے والے کو فرشتے او عاصی کہہ کر پکارتے ہیں نمبر چار مغرب کی نماز چھوڑنے والے کو فرشتے او کافر کہہ کر پکارتے ہیں اور نمبر پانچ عشاء کی نماز چھوڑنے والے کو فرشتے او مضی یعنی اللہ کے حق کو ضائع کرنے والے یہ کہہ کر پکارتے ہیں।